پیلسٹائن اور اسرائیل کا ڈسپیوٹ آلموسٹ اس ماڈرن ایج میں اس کو 100 سال کمپلیٹ ہو چکے ہیں. مسئلہ تو یہ ہزاروں سال پرانا ہے لیکن بیسیکلی اس ماڈرن ایج میں 1917 سے یہ ایشو زیادہ شروع ہوا جب بالفور ڈکلیریشن ہوئی جس کے تحت یہودیوں کو فلسطین کے اندر آبادکاری کی اجازت مل گئی یو کے کی حکومت کی طرف سے. اور چونکہ سلطنت عثمانیہ کے انڈر تھا یہ سارا ریجن اور پہلی جنگ عظیم کے اندر سلطنت عثمانیہ کو شکست ہوئی, اس دوران انگریزوں نے یہ وعدہ کیا تھا عربیوں کے ساتھ کہ جب ہمیں فتح نصیب ہوگی تو ہم یہ علاقہ عربیوں کے حوالے کر دیں گے, چونکہ عرب اور عجم کا آپس میں ایک ضد اور کنفلکٹ رہتا تھا. اور دوسری طرف انہوں نے یہودیوں کو یہ امید دلائی کہ جب ہمیں یہاں پر حکومت مل گئی تو یہ ایریا آپ لوگوں کے حوالے ہم کر دیں گے, اور دونوں کے ساتھ انہوں نے خیانت کی اور اپنے پاس رکھ لیا. پھر خیر یو این او میں جب یہ مسئلہ گیا تو یو این او نے, اقوام متحدہ نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ دو ریاستیں بنائی جائیں, ایک مسلمانوں کی اور ایک یہودیوں کی, لیکن وہ امپلیمنٹ نہیں ہو سکا. دونوں طرف سخت مزاج لوگ تھے جنہوں نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا, اور اسرائیل کا پلڑا بھاری رہا. 1948 میں جیوز نے اسرائیل نام کا ایک ملک قائم کر لیا, اور 1967 میں جب عرب ملکوں کے ساتھ اس کی جنگ ہوئی تو اس کا ایریا بڑھ گیا, اور آلموسٹ 6 دنوں کے اندر پوری عرب دنیا کو اسرائیل نے شکست دے کے اپنی دھاک بٹھا لی. اور اس وقت سے اسرائیل کی دہشت گردی جو ہے وہ روز بروز بڑھتی جا رہی, کہ وہ جو جگہ ہے وہ دنیا کے 3 مذاہب, آسمانی ریلیجن یعنی مسلمز, جیوز اور کرسچنز, مسلمان, یہود و نصارہ, ان تینوں کے لیے ایک ریسپیکٹیبل جگہ ہے اور ریسپیکٹیبل پرسنالٹیز کے ساتھ وہ اٹیچ ہے. اسی وجہ سے وہاں پر 3 مذاہب کے ماننے والے لوگ جانا اپنے لیے سعادت سمجھتے ہیں, لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ٹاپ آف دا لسٹ اگر کسی کے لیے حرم کا درجہ رکھتی ہے تو وہ یہودی ہیں, اور اس میں کو ایگزسٹ کرنا چاہیے. میرا تو پوائنٹ آف ویو یہی ہے کہ جو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہودیوں کے اوپر احسان کیا تھا اور انہیں اجازت دی تھی وہاں پر آنے کی, اس کو اسی طریقے سے کنٹینیو کرنا چاہیے تھا اور معاملات اتنے بگڑنے نہیں چاہیے تھے, لیکن یہودیوں نے بھی اس کا ناجائز فائدہ اٹھایا بعد میں, اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسلمانوں کا وہاں پر قتل عام ہو رہا ہے اور بعض انوسنٹ یہودی بھی اس میں مارے جاتے ہیں. عام پبلک تو نہیں چاہتی کہ وہ کنفلکٹ ہو. بہرحال اس کو آپ یہ سمجھ لیں کہ اس وقت اگر آپ ایریل ویو دیکھیں نا اس کا, اس پہاڑ کا جسے حرم کہتے ہیں جیوز, ہمارے لیے بھی حرم کی جگہ ہے, ان مسلمانوں کے جو 3 بڑے بڑے حرم ہیں ان میں سے ایک وہ ہے. بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے, اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 3 مسجدوں کے سوا کسی اور مسجد کی طرف اپنے کجاوے نہ کسو, ایکسٹرا آرڈنری ثواب کی نیت سے اس کا سفر اختیار نہ کرو مسجد کے طور پہ. ویسے تو آپ سفر اختیار کر سکتے ہیں, یعنی یہ نیت کرنا کہ فلاں جگہ ایسی جگہ ہے جہاں پہ نماز پڑھنے کا ثواب زیادہ ہے سوائے 3 مساجد کے. نمبر 1 بیت اللہ یا مسجد الحرام, نمبر 2 مسجد اقصی جسے بیت المقدس کہتے ہیں. یہ بیت المقدس نہیں ہے, یہ غلط لفظ ہے, یہ بیت المقدس لفظ ہے. اس کے لیے ایلیا کا ورڈ بھی استعمال ہوا احادیث میں, یروشلم اس جگہ کا نام ہے, مسجد اقصی یہ سب ایک ہی جگہ کے نام ہیں. اور تیسرا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری جو مسجد نبوی ہے یہ 3 ان مساجد میں سے ایک مسجد ہے. بل مسلمانوں کے لیے ایک اہمیت کی جگہ ہے وہ, مسلمانوں نے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جنگ یرموک کی کامیابی کے بعد جب رومن امپائر کا زور ٹوٹ گیا تو اس شہر کا محاصرہ کر لیا تھا, اور یہ ایک پیس ٹریٹی کے تحت مسلمانوں کے حوالے ہوا تھا. یہ شہر, اس پہ قبضہ تھا کرسچنز کا, اور آلموسٹ سمجھ لیں ان کا قبضہ تھا 600 سال سے, آلموسٹ 600 سال ہو چکے تھے اس وقت تک.
کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش ہوئی ہے 571 عیسوی میں، اور 70 عیسوی میں آپ کی پیدائش سے 500 سال پہلے ٹائٹس نام کا ایک بادشاہ تھا رومن امپائر کا، بت پرست، جس نے یروشلم کے اوپر حملہ کیا، 133,000 یہودیوں کو ایک دن میں اس نے قتل کیا، اور اتنوں کو ہی اس نے قیدی بنایا، اور باقی لوگوں کو وہاں سے نکلنے کا موقع مل گیا، ان کا ڈائسپورا شروع ہو گیا جسے کہتے ہیں انتشار، یعنی پوری دنیا میں پھیل جانا۔ تو یہ مختلف ملکوں میں جا کے آباد ہوئے ہیں، ان کو کسی ایک جگہ کسی نے رہنے نہیں دیا، اس لیے ان کی خواہش تھی کہ ہم اپنے اسی مسکن کی طرف واپس جائیں جو ہمارے آبا اجداد کا مسکن ہے، سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا، سیدنا اسحاق علیہ السلام کا۔ اور بالآخر ان کی کوشش آ کے یہ سلطنت عثمانیہ کے ٹوٹنے کے بعد کامیاب ہوئی، بلکہ سلطنت عثمانیہ توڑوائی ہی اس لیے گئی کہ تاکہ ان کو ایک موقع مل جائے۔ بہرحال سیدنا عمر کے دور میں جب یہ مسلمانوں کے حوالے ہوا تو سیدنا عمر نے اس کو انٹرنیشنل سٹی ڈکلیئر کر دیا کہ یہودیوں کو بھی اجازت ہے یہاں پر آنے کی، لیکن ٹریٹی میں یہ لکھا گیا عیسائیوں کی طرف سے کہ یہاں پہ یہودی آباد نہیں ہو سکتے، کیونکہ یہودی اور عیسائی آپس میں آپ سمجھ لیں 180 ڈگری کنفلکٹ ہے۔ عیسائی جس شخص کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں، یہودی کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ وہ دجال تھا۔ تو اب یہ ان دونوں کا آپس میں اتفاق تو ہو ہی نہیں سکتا کسی صورت، اور یہ آپس میں لڑتے بھی تھے۔ سیدنا عمر کا احسان ہے یہودیوں کے اوپر کہ انہوں نے ان کے لیے اجازت نامہ کر دیا کہ تم لوگ یہاں پہ آ سکتے ہو، آباد نہیں ہوگے، وزٹ کرو اپنے ہولی پلیسز کی، پھر واپس چلے جاؤ۔ اور پھر آلموسٹ یہ آپ سمجھ لیں پوری ہسٹری میں تقریباً 1300 سال تک یہ مسلمانوں کے پاس ہی رہا ہے، بیچ میں کچھ عرصہ کے لیے صلیبی جنگوں میں عیسائیوں کے پاس یہ چلا گیا، لیکن پھر صلاح الدین ایوبی نے جو ہے اس کو حاصل کر لیا۔ اوور آل زیادہ پیریڈ مسلمانوں کے پاس ہی رہا، اور مسلمان جتنے بھی حکمران تھے وہ اس ٹریٹی کے اوپر قائم رہے کہ انہوں نے یہودیوں کو وہاں آباد نہیں ہونے دیا۔ البتہ یہ احسان تھوڑا تھا کہ عیسائی تو ان کو آنے نہیں دیتے تھے، تو آنے والا معاملہ تو شروع ہو گیا۔ میں ایک نقشہ آپ کو بیان کر دیتا ہوں مسجد اقصی کا، کہ اگر آپ ایریل ویو سے دیکھیں مسجد اقصی جو ہے وہ اس طریقے سے لمبائی کے رخ ہے، اور اس کے کارنر کے اوپر ایک گنبد بنا ہوا ہے ڈارک گرین کلر کا، اور یعنی وہ محراب، اور اس کے بالکل اپوزٹ سائڈ کے اوپر آلموسٹ آپ سمجھ لیں 1 کلومیٹر یا اس سے بھی کم بنتا ہے، ایک پیچھے ڈوم ہے جسے ہم کہتے ہیں ڈوم آف دا راک، قبۃ الصخرہ، چٹان کا گنبد، اس کے نیچے وہ چٹان ہے جس سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے گئے تھے معراج کے اوپر۔ تو اس وقت پریکٹیکلی چونکہ یہ مسجد اقصی جو ہے وہ خانہ کعبہ کے رخ بنی ہوئی ہے، لہٰذا مسجد اقصی میں جب آپ کھڑے ہوتے ہیں تو آپ کی پیٹ ہوتی ہے اس گولڈن ڈوم کی طرف، جسے عموماً لوگ مسجد اقصی سمجھتے ہیں، وہ مسجد اقصی نہیں ہے، وہ ڈوم آف دا راک ہے۔ مسجد اقصی وہ ہے جس کا چھوٹا سا گرین گنبد ہے، انشاءاللہ ہم اس میں اٹیچ بھی کر دیں گے۔ اب آپ جب قبلہ رخ کھڑے ہوں گے نا، اگر آپ گولڈن ڈوم کے نیچے کھڑے ہیں تو آپ کو گولڈن ڈوم کی طرف پیٹ کر کے اس طرف قبلہ ہے، اور اس کی رائٹ سائڈ پہ مسجد اقصی کی رائٹ سائڈ پہ وہ ایک ویلنگ وال ہے جسے کہتے ہیں دیوار گریا، جو ہیکل سلیمانی کی ایک دیوار بچ گئی ہے، جو ٹائٹس نے جب حملہ کیا تھا ہیکل سلیمانی کو توڑ دیا تھا، تو وہ ایک دیوار ہے جس کے سامنے وہ گریا کرتے ہیں، اور وہ تورات پکڑ کے آپ دیکھیں نا تو وہ بڑا تیزی سے یوں ہل ہل کے، بلکہ ان کی وہ عادت ہے، مسلمانوں میں بھی آلموسٹ یہ عادت آئی ہوئی ہے، آپ مساجد میں مدرسوں میں وفاظ کو بھی دیکھیں نا تو وہ بھی قرآن ہل ہل کے پڑھتے ہیں، تو یہ ٹیکنیکلی ویسے کسی حد تک ٹھیک ہوتا ہے، وہ تھوڑا خون کی گردش ہوتی رہتی ہے، بل وہ وہاں پہ گریا کے طور پہ کر رہے ہوتے ہیں، یعنی رو رہے ہوتے ہیں اپنے اس گولڈن پیریڈ کو یاد کر کے۔ تو وہ یہ ٹوٹل نقشہ بنتا ہے، یہ دیوار گریا، یہ مسجد اقصی، اور یہ ڈوم آف دا راک، جسے عموماً لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ مسجد اقصی ہے، مسجد اقصی یہ نہیں ہے۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ یہ بیت المقدس یا ایلیا یا یروشلم، یہ سب ایک ہی جگہ کے نام ہیں، یعنی پہلے اگر ان 17 مہینوں کو کنسیڈر کیا جائے جو صحیح بخاری میں آتا ہے کہ نبی علیہ السلام نے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی، تو وہ اسی چٹان کی طرف ہی رخ ہوتا تھا۔ مسجد اقصی اس وقت جو آپ کو نظر آ رہی ہے نبی علیہ السلام کے مبارک زمانے میں نہیں تھی، یہ بعد میں بنی ہے، اسے ایک دور کی مسجد کے طور پہ ایک لفظ استعمال ہوتا ہے اقصی۔
تو دور کی مسجد بیسیکلی وہی ڈوم آف دا راک جو ہے نا وہی ایک سمجھ لیں آپ قبلہ ہوتا تھا وہ چٹان ہی. جس طرح ہم خانہ کعبہ شریف میں بھی آپ چلے جائیں تو ایک چوکور عمارت ہی ہے, اس کے اندر کچھ پڑا تو نہیں ہوا, ایک اللہ نے ڈائریکشن مقرر کر دی ہے. اور بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے, حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی علیہ السلام سے پوچھا کہ دنیا میں سب سے پہلے کون سی مسجد بنائی گئی تھی, تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسجد الحرام. تو انہوں نے پوچھا اس کے بعد, تو آپ نے فرمایا مسجد اقصا, یعنی وہ یروشلم یا ایلیا. اور پھر انہوں نے پوچھا کہ ان دونوں کے درمیان کتنا گیپ ہے ٹائم کا, تو آپ نے فرمایا 40 سال, یعنی یہ 40 سال بعد بنی ہے. تو اس سے یہ پتہ چلا کہ یہ جو بیت اللہ ہے یا مسجد اقصا یا آپ اسے یروشلم کہہ لیں یا بیت المقدس کہتے ہیں, یہ لفظ بیت المقدس ہے, مقدس نہیں مقدس. تو یہ یعنی حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے ہی ایگزسٹ کرتے ہیں. بیچ میں بنی اسرائیل کی خواہش کے اوپر قبلہ جو ہے وہ بیت المقدس کیا گیا. اصل میں قبلہ حضرت آدم علیہ السلام کا بھی بیت اللہ تھا جو مکہ کے اندر ہے, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی قبلہ وہی تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل کی خواہش کے اوپر وہ قبلہ اس طرف ہوا. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواہش تھی کہ قبلہ واپس سے ابراہیمی ہو جائے, اور وہ سورۃ البقرہ کے میں آپ دیکھ لیں دوسرے پارے کے آغاز میں بڑی ڈیٹیل اللہ تعالیٰ کی طرف سے ارشاد ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک ہم آسمان کی طرف اٹھانا دیکھ رہے ہیں, عنقریب ہم تمہیں اسی قبلے کی طرف کر دیں گے. اور اللہ نے خواہش پوری کی, اور اس میں اللہ نے فرمایا اس لیے کیا کہ تاکہ اہل کتاب کے پاس کوئی حجت نہ رہے تمہارے خلاف, کیونکہ وہ اندر جب بیٹھتے تھے تو کہتے تھے اگر یہ ابراہیمی ہوتا تو یہ ہمارے قبلے کی طرف منہ کر کے نماز کیوں پڑھ رہا ہے, اور جب قبلہ چینج ہو گیا تو کہنے لگے اچھا ابھی تک تو تم موسیٰ کے قبلے کی طرف سے, اب تم نے قبلہ ہی بدل دیا. تو ایک ٹکٹ میں دو مزے کرتے تھے. اسی لیے پھر آغاز ہوا نا دوسرے پارے کا سیقول السفہا, عنقریب بے وقوف لوگ کہیں گے کہ قبلہ کیسے بدل گیا. یعنی اللہ تعالیٰ نے بھی جو ایشو کو ایڈریس کیا تو وہ ایک ایشو ایڈریس ہوا ہے, دوسرا اپنی جگہ باقی ہے, اس کو ایڈریس کرتے تو یہ کھڑا رہتا. تو دنیا میں جو لوگ ٹروتھ لور نہیں ہوتے نا, آپ ان کو شکست اس حوالے سے نہیں دے سکتے کہ ان کے سارے وسوسے سیٹل کرتے ہیں, کسی حد تک ہی سیٹل کر سکتے ہیں. بہرحال وہ قبلہ نبی علیہ السلام کی مبارک خواہش کے اوپر دوبارہ سے بیت اللہ بن گیا. اور اس کو سپورٹیو وہ آیت بھی ہے سورہ آل عمران کی جو آیت ہے نا 96 نمبر, اللہ تعالیٰ نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وہدا للعالمین, پہلا گھر بے شک جو لوگوں کے لیے مقرر کیا گیا وہ ہے جو بکہ کے اندر ہے. یہ بکہ اور مکہ یہ ایک ہی شہر کی دو آپ سمجھ لیں پروننسیشن ہے, جس طرح ہمارے پڑوسی ملک میں بامبے اور ممبئی میم کے ساتھ بھی بولا جاتا ہے اور با کے ساتھ بھی, یہاں پہ بھی مکہ اور بکہ دونوں. وہدا للعالمین, اور یہ ہدایت کا نشان ہے سارے جہان والوں کے لیے, یعنی ایک مرکز ہے. فیہ آیات بینات, یہاں پر کھلی نشانیاں ہیں. مقام ابراہیم, جن میں سے ایک مقام ابراہیم ہے. ومن دخلہ کان آمنا, جو اس میں داخل ہوا وہ امن والا ہو گیا. وللہ علی الناس حج البیت, اور لوگوں پر اللہ کا حق ہے کہ وہ اس گھر کا حج کریں. من استطاع الیہ سبیلا, جو کہ استطاعت رکھتا ہے اس کی طرف سفر کرنے کی. ومن کفر فان اللہ غنی عن العالمین, اور جو کوئی کفر کرے گا تو اللہ تعالیٰ بے پرواہ ہے تمام جہان والوں کے اگینسٹ. اللہ کو کسی کی پرواہ نہیں ہے, یہ لوگوں کی ضرورت ہے. اس سے بھی پتہ چلا کہ ہمارا جو اول قبلہ ہے وہ خانہ کعبہ ہے. لہذا یہ ایک غلط العام ہے جو ہم کہتے ہیں کہ قبلہ اول بیت المقدس ہے یا مسجد اقصا یا یروشلم یا ایلیا, وہ ہمارا قبلہ اوسط ہے, درمیانی قبلہ. قبلہ اول اور قبلہ آخر دونوں خانہ کعبہ شریف ہے. اور یہ یعنی ایک متھ ٹوٹنی چاہیے. قبلہ اول اسے نا ویسے تو کہا جاتا ہے, وہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ 17 مہینے نبی علیہ السلام نے چونکہ اس طرف نماز پڑھی ہے. لیکن نبی علیہ السلام جب اس خواہش کا اظہار کر رہے تھے کہ ابراہیمی قبلہ ہو جائے, اور نبی علیہ السلام ابراہیمی دین پہ ہیں اور ہم ملت ابراہیمی پہ ہیں, ملت ابیکم ابراہیم ہوا سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا, پیروی کرو ابراہیم کی ملت کی جس نے تمہاری پیدائش سے پہلے تمہارا نام مسلم رکھا اور اللہ تعالیٰ نے اس کتاب میں تمہارا نام مسلم رکھ دیا. تو جب ہم دین ابراہیمی پہ ہیں تو دین ابراہیمی کا قبلہ اول بھی خانہ کعبہ, حضرت
آدم علیہ السلام کا بھی قبلہ وہی تھا، بیچ میں جب اس کی عمارت کی نشانات مٹ گئے پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا ہم نے ابراہیم کو وہ جگہ دکھا دی، تو دوبارہ سے انہوں نے انہی بنیادوں کے اوپر قبلے کو کھڑا کیا ہے۔ یہ حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے، کیونکہ جب سے پہلا انسان دنیا میں موجود ہے اس نے اللہ کی بات تو کرنی ہے، کسی طرف رخ تو کرنا ہے، تو وہ اللہ نے مقرر کیا ہوا تھا۔ تو قبلہ اول اور قبلہ آخر یہ دونوں ہیں خانہ کعبہ شریف، بیت المقدس ہمارے لیے قبلہ اوسط ہے، درمیانی پیریڈ کا، ٹرانزیشن پیریڈ کا کچھ عرصے کے لیے، ایک کامن ٹرم کے طور پہ 17 مہینے کے لیے صحیح بخاری میں آتا ہے وہ قبلہ مقرر کیا گیا تھا، تاکہ ایک نیگیٹو سائیکالوجی یہودیوں کی طرف سے پیدا نہ ہو جائے، وہ سمجھے کہ یہ بھی موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہیں، بنی اسرائیل کی شریعت کی ہی کنٹینیوشن ہم اس کو مانتے ہیں، یہ اس کے پیچھے حکمت تھی۔ خیر باتیں تو اور بہت ساری کی جا سکتی ہیں۔ مریض عشق کا اکثر یہ حال رہتا ہے، تمہارے نام سے چہرہ بحال رہتا ہے۔ میں اسی کو کفر کہوں یا کمال عشق کہوں، نماز میں بھی تمہارا خیال رہتا ہے، حسن کو دیکھنا عبادت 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 ہے، عشق میں موت بھی شہادت ہے، عشق میں موت بھی شہادت ہے، سانوں اپنی راہ وچ سلطانا بس نین وچھان لی رکھ لے، کمی رکھ دے لوگ تعارف لئی مینو نسب ڈسان نی رکھ لے، او ہر سفر چ سونے لج پالا مینو نال لے جان لی رکھ لے، پر حاکم ہنس حاکم نالین اٹھانی رکھ لے، حسن کو دیکھنا عبادت ہے، عشق میں موت بھی شہادت ہے، حسن کو دیکھنا عبادت ہے، چاہے قتل کر ڈالو چاہے پیاسا مار ڈالو، حسن کو دیکھنا عبادت ہے، تیری صورت کو دیکھنے اپنی آنکھوں
سے پیار کرتے ہیں حسن کو دیکھنا عبادت ہے دہر و کعبہ کو چھوڑ آیا ہوں ایک کافر بندگی کے لیے حسن کو دیکھنا عبادت ہے چشم ساقی کی یاد کافی ہے چشم ساقی حشر تک ایک بے خودی کے لیے حشر تک ایک بے خودی کے لیے حسن بتا کا عشق میری جان ہو گیا حسن بتا حسن بتا کا عشق میری جان ہو گیا یہ کفر اب حاصل ہے ایمان ہو گیا حسن کو دیکھنا عبادت ہے کاش جبری ملتی کاش جبریل کی زبان ملتی حسن جانا کی داستان کے لیے حسن جانا کی داستان کے لیے کیا ڈر ہے اگر ہم حسینوں کے پجاری کیا ڈر کیا ڈر ہے اگر ہم حسینوں کے پجاری خالق بھی ہمیں حسن کا شیدا نظر آیا حسن کو دیکھنا عبادت ہے دل تپا حسن سرمدی کے لیے آنکھ پر نم آنکھ پر نم ہے پھر اسی کے لیے بے دم یہی تو پانچ گئے مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ مصطفیٰ مصطفیٰ